عروبہ عامر کہتی میں کراچی پاکستان سے ہوں اور آپ کے چاند کا فتوی پر عمل کرنا چاہتی ہوں تو عید کی نماز کیسے ادا کروں کیونکہ یہاں عید لوکل کے حساب سے کرتے ہیں. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. اچھا سوال آپ نے کیا, تو بالکل اس میں ایسا ہے کہ اصل میں کیونکہ فتویٰ تو میں نے دیا لیکن اب کن کن علاقوں میں امپلیمنٹ اور نافذ ہو رہا ہے, جن جن علاقوں میں باقاعدہ نافذ ہو گیا اور عملی طور پر مسلمان اس کے مطابق رمضان اور عید کر رہے ہیں, اور بہت بڑا حصہ علاقہ ہے جس میں کر رہے ہیں, بہت سے ممالک ہیں, پاکستان ابھی اس کے اندر شامل نہیں ہے. پاکستان نے ابھی اس پر غور نہیں کیا, وہاں چاند کے حوالے سے گفتگو چلتی رہتی ہے چونکہ وہاں علماء اہل حق نے ایسا بھی کوئی فیصلہ نہیں دیا کہ وہ سعودی عرب کو جو ہے یعنی مکہ گروت کو فالو کر کے جو ہے وہ پاکستان میں عید کریں یا رمضان کا آغاز کریں. لہٰذا آپ جو ہے وہ پاکستان کے اندر اہل حق علماء نے جو فتویٰ دیا ہوا ہے فی الحال کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہاں جو ہے رویت ہلال کمیٹی مون سائٹنگ کر کے جو اعلان کرتی ہے, آپ اسی کے مطابق جو ہے رمضان کا آغاز بھی کریں اور عید بھی منائیں اور اسی کے مطابق جو ہے قربانیاں بھی کریں. تو یہ وہ طریقہ ہے. دیکھیں جب تک وہ اس پر وہ پائے تحقیق کو بات پہنچ کر پاکستان میں اس کا نفاذ نہیں ہوتا, اس وقت جو ہے آپ اپنی اسی جمہور کے ساتھ اور علم حق کے ساتھ چلتی رہیں, انشاءاللہ نیت پر آپ کو اجر ضرور مل جائے گا کہ آپ مکہ کے ساتھ جب وہ لگ کے آپ عید منانا چاہتی ہیں آپ کی نیت پر انشاءاللہ آپ کو ضرور ثواب ملے گا.